बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जब से मेहदी अली काज़मी साहब को इजाज़त मिलती है अदालत की तरफ से कि वो अपनी बेटी से जाके मुलाकात कर सकते हैं और वो और उनकी वाइफ जो हैं अपनी बेटियों के साथ जाते हैं वहाँ पर और अपनी बेटी के साथ मुलाकात करते हैं और एक बड़ी खूबसूरत मुलाकात थी। अब यकीन माने मुझे बड़ी खुशी हुई, दिल को एक तसल्ली और सुकून हुई। एक बाप अपनी बेटी से और एक बेटी अपने बाप से मिली। गो बेटी के दिल में जो भी है, लेकिन मैं समझती हूँ कितना बेहतरीन मौका जज साहब ने दिया कि जिसमें बच्ची के जहन में अगर कोई भी पनपने वाले सवालात थे, कोई भी वसवसे थे, कोई खदशात थे या वो मोहब्बत जो कहीं खानों में छुपी हुई थी, उनको निकलने का मौका दिया गया। साथ ही साथ जो शर्त रखी गई कि एक साइकोलॉजिस्ट जो है, जज साहब जो हैं, खातून जज जो हैं और ये सब कुछ जो वहाँ पे मौजूद होंगे, दैट इज़ इर्रेस्पेक्टिव। मैं ये कहती हूँ कि ये मुलाकात जो है इट वाज़ मच नीडेड और ये एक बहुत अच्छा फ़ैसला हुआ मेहदी अली काज़मी के हक़ में। और वो लोग जिन्होंने इस मुलाकात के ऊपर फिर गंदे गंदे जुमले, फप्तियाँ और ये सब कुछ कसा, मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई। मैंने कहा पता नहीं ये लोग साहिब दिल नहीं है, ये लोग साहिब औलाद नहीं है, या ये लोग कौन लोग हैं ये। अच्छा, आपका मकसद क्या है? आपका मकसद ये है कि नहीं बस बेटी जो है वो बाप से कहे कि मेरी शर्त मानो। मैं हर दफ़ा ये कहती हूँ कि बाप नहीं समझता वो लड़का उसके काबिल है। बाप समझता है ये लड़का जो है उसके लिए आगे की ज़िंदगी में बहुत नुकसानदेह साबित होगा। ये फ़ैसला बाप और बेटी का है, उनको मिलकर हल करने दे। लेकिन आप लोग जो है बीच में अपनी एक अदालत सजा कर बैठे हैं जहां आप खुद ही जज हैं, आप खुद ही सब कुछ बन जाते हैं और आप कहते हैं कि बस अब चाहिए इनको जी बेटी के हक में फ़ैसला कर दे। देखिए, इस तरह से बात ना किया करें। आपको पहले तो ये होना चाहिए कि बाप के लिए बेटी का दिल साफ़ हो या बाप और बेटी के दरमियान दूरियां ख़त्म हो, लेकिन नहीं, आप ऐसे नहीं करते। चलिए इन सब चीज़ों को एक साइड पर रखते हैं। अब मैं ज़रा आ जाती हूँ। आज बड़ा ही ज़बरदस्त इंटरव्यू आपके सामने रखने वाली हूँ। मेरे साथ फ़याज़ रामे, और फ़याज़ रामे जो है बड़े ज़बरदस्त वकील हैं। मैं इसलिए इनको बहुत ज़बरदस्त भी कहूँगी कि हक सच के साथ खड़े। और इन्होंने आज तक जो भी बात की है, आज तक जो भी बात की है, इस बात को मैं समझती हूँ कि उन्होंने कोई झूठ, मुलम्मा साजी या वो बातें नहीं की जो अदालत में ना हुई हो, जो जज साहब ने ना कही हो या जो एग्जिस्ट ना करती हो, जो मैं समझती हूँ विच इज़ वेरी गुड। क्योंकि एक वकील को अगर उसके अंदर ये क्वालिटीज़ होना, तो मैं समझती हूँ कि विच इज़ वेरी डिफ़िकल्ट फॉर अ लॉयर टू स्टे इन दिस फील्ड एंड सर्वाइव एट द सेम टाइम। यानी कि इसी फील्ड में रहते हुए ज़िंदा रहना और सर्वाइव करना और आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल है, झूठ का सहारा लिए बगैर। लेकिन इस फील्ड में रहते हुए सच का साथ देना बड़ा ही मुश्किल होता है, जहाँ पे रास्ता कठिन है, दुश्वार है, लेकिन अल्लाह का साथ भी साथ है। अच्छा जी, मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात बताऊंगी, उसके बाद मैं फ़याज़ रामे की तरफ चलूँगी और बड़ी ज़बरदस्त मालूमात उनसे हम लेंगे ज़रा आज। क्योंकि बैठ कर ये कह दिया जाता है जी मेहदी अली काज़मी को तो अदालत में ये डांटा गया, वो डांटा गया, उसके साथ ये हुआ, और फिर ये कहा जाता है कि जी झड़क दिया जज साहब ने। जज साहब ने कहा आपको शर्म नहीं आती, आप MLO कराना चाहते हैं। अरे भाई, जज साहब को अगर ये लगता होता तो आज तक MLO को बंद कर देते, कह देते नहीं हो सकते ये MLO, ख़त्म कर दो केस, सवाल ना डालो यहाँ पे, ये आएगा नहीं केस यहाँ पे, भाई बात ख़त्म होगी, फ़ैसला दे दिया। लेकिन नहीं, गुंजाइश जो रखी गई है, उस गुंजाइश का मतलब ये है कि इस पर बात हो सकती है। लेकिन आप जो है लोगों को मिसलीड करते हैं और अदालत के अंदर जहां ना कोई आपका रिप्रेजेंटेटिव मौजूद था, ना आप खुद वहां मौजूद थे, लेकिन वहां पर होने वाली कार्रवाई आप सबको सुनाते हैं। एक और वीडियो के अंदर मैं उसकी हकीकतें खोलूंगी, लेकिन इस वक्त फ़याज़ रामे चूँकि मौजूद है तो उनसे मेरे ख्याल से बात करनी चाहिए और उनसे जानना चाहिए, क्योंकि वो इस केस के ऊपर गहरी नज़र रखे हुए हैं, चाहे वहाँ मौजूद हों ना मौजूद हों, लेकिन वहाँ पर मौजूद तमाम वकला के साथ इन टच होते हैं और हर चीज़ के ऊपर नज़र रखे होते हैं। अच्छा फ़याज़ रामे साहब, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। पहले मेरे सवाल का जवाब दें कि ये जो दूसरी जानिब से कहा जा रहा है कि अदालत में अली काज़मी को जज साहब ने डांट दिया, उनको ये कहा कि जी आपको शर्म आनी चाहिए, तो दरअसल ये लोग तो वहाँ पे मौजूद नहीं, तो अदालत के अंदर हुआ क्या है एग्जैक्टली, ज़रा प्लीज़ बता दीजिएगा टू क्लियर एवरीबडी। जी महरीन, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बड़ा अहम सवाल किया है। इसमें मैं आपके सवाल का जवाब यही दूंगा कि बेसिकली इस केस का फ़ैसला यूट्यूब ने नहीं करना, और अदालत ने जो ऑर्डर किया है वो पूरी दुनिया के सामने है और आपकी स्क्रीन के ऊपर भी डिस्प्ले हो रहा है। उस ऑर्डर में कहीं भी मेहदी काज़मी साहब की तजलील नहीं की गई और ना ही ये अल्फाज अदा किए गए हैं। सेकेंडली बात आ जाती है, उस ऑर्डर में नेचुरल गार्डियन ही बच्ची के कहा गया है, और सिंध हाई कोर्ट पहले भी ये डिसाइड कर चुकी है और क्लियरली उसमें कहा है कि 12 से 5 बजे तक ये मीटिंग होगी और इस मीटिंग में पेरेंट्स के अलावा कोई और शख्स नहीं होगा और बाकी ऑथोराइज बाय लॉ होंगे और कोई प्राइवेट पर्सन नहीं होगा। तो सिंपली अगर बात की जाए, रिमार्क्स तो इनके बारे में अदालत ने दिए हैं कि आपने इंटरनेट के ज़रिए बच्ची को बरगलाया है, और अगर आप बरगला सकते हैं तो वालदैन को भी परमिशन दी जा सकती है बच्ची की काउंसलिंग के हवाले से। तो ऐसे तो कोई रिमार्क्स सामने नहीं आए। अलबत्ता इनके बारे में जो रिमार्क्स आए हैं
جن کو میں آسان الفاظ میں کہوں گا کہ عدالت نے چپیڑیں ماری ہیں، ریمارکس بھی نہیں، چپیڑیں اس کو کہوں گا، اور الاؤ کیا ہے۔ مہدی کاظمی صاحب کے بارے میں ایسا کوئی ریمارکس نہیں آیا۔ جی اچھا، دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ جب سے عدالت کی طرف سے اجازت دی گئی مہدی علی کاظمی کو کہ آپ بیٹی سے مل سکتے ہیں، 5 گھنٹے کی ملاقات تھی، تو اس میں ایک سائیکالوجسٹ کی موجودگی بھی جو ہے اسے مسٹ قرار دیا گیا، ساتھ میں خاتون جج، وہ تمام چیزیں ایک طرف، لیکن سائیکالوجسٹ کا کریکٹر جو بڑا ہی سسپیشس ہو گیا، اور اس کے اوپر ان یوٹیوبرز نے بڑے سوال کھڑے کرنے شروع کر دیے۔ پہلے تو یہ کہا کہ جی یہ میلیفائڈ انٹینشن ہے، اور یہ جو سائیکالوجسٹ ہوگا اس فلانا فلانا ہوگا، اور یہ جو ہے یہ تو پہلے ہی ان کی طرف کی پارٹی ہے، اور یہ جب اگر جائے گا یا جائے گی تو پھر یہ جو ہے کہتے ہیں کہ جی وہ تو ذہنی طور پہ ہی بچی ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ساری باتیں کر دی جائیں گی، اور سائیکالوجسٹ کے وہاں شامل ہونے پر انہوں نے بڑے اعتراضات، نقطے اٹھا دیے۔ تو یہ ذرا ایکسپلین کر دیں نا کہ یہ جو سائیکالوجسٹ ہے کیا اس کا کریکٹر ہے، کیا اس کا رول ہوگا، اور کیا جج صاحب جو ہیں ان کو یہ نہیں پتہ تھا جو انہوں نے صرف سائیکالوجسٹ کو ہی بھیج دیا اور وہی سارے کا سارا کیس جو ہے اس کو بدل دے گا، ایک ایسا کیس جس کی اتنی ہائپ بنی ہے، جس پہ ہر ایک کی نظر ہے، پل پل کی خبر پر نظر ہے، تو یہ کیا اتنا آسان ہے، یا یہ بچوں والی باتیں کیوں کی جا رہی ہیں؟ اور بالکل آپ کا دوسرا سوال بھی بہت اہم ہے، اس میں بالکل ایسے ہی ہے کہ دیکھیں ماہر نفسیات، یہ جو ملاقات ہے یہ ایک فیملی جج کی موجودگی میں، ایک مجسٹریٹ کی موجودگی میں، اور ایک چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کی موجودگی میں، اور ایک ماہر نفسیات، یہ 4 لوگوں کی موجودگی میں ہے۔ جو ماہر نفسیات ہوگا یہ ٹیکنیکل بندہ ہے، اور ٹیکنیکل سے مراد یہ ہے کہ اس نے ٹیکنیکل اوپینین دینا ہے آن دا بیسس آف ہز نالج، اپنے علم کی بنیاد پر اس نے اسیسمنٹ دینی ہے، اور اس کی اسیسمنٹ جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرے گی۔ اس کا رول ہوگا پراپر کہ بچی کو مینٹلی بچی کتنی ڈسٹرب ہے، اور یہ تمام تر حالات و واقعات۔ اس کے علاوہ اس چیز کے میرٹس کو انشور کروانے کے لیے جو یہ باتیں اوٹ پٹانگ کر رہے ہیں، انڈر دا سپرویژن آف فیملی جج ہو رہا ہے۔ دیکھیں فیملی جج وہاں پہ کیا کر رہا ہے، وہ اسی بات کے لیے ہے کہ وہ سپرویژن کر سکے، آبزرویشن دے سکے اس معاملے میں۔ تو جو یہ کہہ رہے ہیں بیسیکلی یہ خود چیزیں مینج کرتے رہے ہیں، یہ خود پرچی ڈاکٹر سے 17 سال کا انہوں نے میڈیکل بنوایا تھا، انہوں نے وہی پرچی ڈاکٹر سے میں لیا ہے اس ماہر نفسیات کو۔ یہ انڈر دا سپرویژن آف دا کورٹ ہو رہا ہے، ان دی پریزنس آف فیملی مجسٹریٹ، فیملی جج اور مجسٹریٹ اینڈ انچارج چائلڈ پروٹیکشن آفیسر ہو رہا ہے۔ اور اس میں کلیئرلی جج صاحب نے لکھا ہے، سندھ ہائی کورٹ نے لکھا ہے کہ فیملی مجسٹریٹ، فیملی جج اینڈ مجسٹریٹ اینڈ ادر کنسرن پرسن شیل ریموو آل اپریہینشن آف دا وکٹم، کہ بچی کے جتنے بھی تحفظات ہوں گے ان کو سیکیور کریں گے، ان کے خدشات، ان کو جو ڈینجر ہے، اپریہینشن آف ڈینجر ہے ڈفرنٹ کرمنل سے یا کسی بھی شخص سے، اس کو وہ ریموو کریں گے، اور اس کو پیسفل انوائرمنٹ میں اس ملاقات کو کریں گے تاکہ کوئی بھی انڈو انفلوئنس اس کے اوپر نہ ہو۔ تو یہ ایسا پاسبل نہیں ہے۔ اگر یہ ایسا کہتے ہیں تو بیسیکلی یہ خود ایکسپوز ہوئے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں مینج کرتے رہے ہیں اور اس طریقے سے بچی کو ہراساں پریشان کرتے رہے، اس لیے انہوں نے آج یہ بات کی ہے۔ اور اس میں اہم بات یہ ہے کہ اگر یہ ماہر نفسیات کے اوپر کویشچن اٹھاتے ہیں تو اٹ مین یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آتا ہے، کیونکہ وہ ججز کی موجودگی میں ہو رہا ہے، تو ججز تو باعث نہیں نہ ہو سکتے، تو یہ بالکل ڈائریکٹ کورٹ پہ حملہ ہے یہ۔ اچھا، آخری سوال میرا، یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی اب ظاہر کی جو ہے ملاقات، ظہیر کی ملاقات جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور اب ظہیر جو ہے یعنی کہ دی ڈان ظہیر اور پہلوان ظہیر جو ہے وہ اب جا کے بچی سے ملاقات کرے گا، کیونکہ بقول ان کے اس کا تو بڑا زیادہ حق ہے۔ تو ذرا یہ بتا دیجئے کہ کیا ظہیر کا جو کہ ایک نامزد ملزم ہے بچی کو ورغلانے میں، بچی کو بہلانے پھسلانے میں، بچی کو اغوا کرنے میں، یہ تمام تر دفعات اس کے اوپر ہیں، اور وہ شخص جو ہے اس کو ملاقات کی اجازت ملے گی یا ملاقات کرے گا؟ ذرا اس کو بھی تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں، لوگوں کے ذہنوں میں بڑا ابہام ہے۔ یہ جو آپ کا آخری سوال ہے، بیسیکلی یہ تو یوٹیوبر جو کہہ رہے ہیں کہ ظہیر کی بھی ملاقات کروائی جائے، تو یہ تو ایک طرح سے لطیفہ ہی لگ رہا ہے۔ دیکھیں یہ تو اپنا ان کا کہہ لیں کہ تابوت میں آخری کیل لگ چکا ہے، اور بس اب جو ہے وہ دفن ہونا باقی ہے، جنازہ کہہ لیں ریڈی ہے، اس کو دفنانا باقی ہے۔ یہ تو ایک ان کا فضول قسم کا یہ ان کی ڈیمانڈ ہے کہ جناب اگر مہدی کاظمی صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے تو ملزم کی کروائی جائے۔ ایک شخص جو ہے اس کے اوپر کڈنیپنگ اور ریپ کے چارجز ہیں، تو اس کی ملاقات کی اپلیکیشن آلریڈی 2 دفعہ ڈسمس ہو چکی ہے، وہ آپ نے دیکھ چکے ہیں۔
اور سندھ ہائی کورٹ نے جب بچی کو لاہور سے چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں منتقل کیا تھا تب بھی انہوں نے کہا تھا کہ نیچرل گارڈین اس کے پیرنٹس ہیں اور پیرنٹس کے علاوہ کسی شخص کو ملاقات کی اجازت نہیں ہوگی. تو پھر یہ تو بات کلیئر ہے, اس میں کیسے ان کی ملاقات پاسبل ہے؟ اگر ملاقات کوئی عدالت الاؤ کرتی ہے تو یہ کلیئرلی جو وہ پہلے آلریڈی آرڈر ہو چکا ہے اس آرڈر کی وائلیشن ہوگی اور یہ بھی کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آئے گا. تو بیسیکلی اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ یوٹیوب نے نہیں کرنا, عدالتوں نے کرنا ہے. تو یوٹیوب پہ بیٹھ کے تو لوگ بہت کچھ کہتے رہتے ہیں, اور خاص طور پہ اس طرح کے لوگ اپنی فیس سیونگ کرنے کے لیے, اپنا چینل چلانے کے لیے, جو کہ چل نہیں رہا. تو بیسیکلی یہ جو فیصلہ ہے وہ عدالت نے کرنا ہے, اور عدالت نے یہ فیصلہ کر دیا کہ آج 12 بجے سے لے کر 5 بجے تک مہدی کاظمی صاحب جو ہیں وہ اپنی بیٹی کے ساتھ ملاقات کرنے جا رہے ہیں, ان دی پریزنس آف فیملی جج, انچارج چائلڈ پروٹیکشن آفیسر اور میجسٹریٹ کی موجودگی میں, اور ایک ماہر نفسیات کی موجودگی میں. اور ماہر نفسیات, یہ جو ملاقات ہوگی 5 بجے کے بعد اس کے جو اثرات ہوں گے یہ بڑی دور تک جائیں گی, اور ان کی چیخیں جو ہیں وہ آپ سنیں گی اور ان کا مزہ لیں گی. بہت شکریہ, بلکہ ان کی آپ چیخیں سنیں ان سب لوگوں کی اور اس کا مزہ لیں. جی چلے ٹھیک, بہت شکریہ آپ کا فیاض عامر. بہت سے سوالات جو لوگوں کے ذہنوں میں تھے اور جن کے جواب ہم بھی جانتے تھے کچھ حد تک اور کچھ ہم نہیں جانتے تھے, بلکہ بہت سے ایسے پوائنٹس آپ نے ریز کیے ہیں وچ آر ٹو بی انڈرسٹوڈ آف کورس, کیونکہ ایک صرف سائیکالوجسٹ نہیں ہے, پوری ایک ٹیم ہے, سب کچھ ہے. لیکن آپ جو ہے کہتے ہیں بس کسی طرح سے ہم یہ پروو کر دیں کہ جو کچھ ہم کہتے ہیں صرف وہی سچ ہے اور باقی ساری دنیا جھوٹ ہے. تو جھوٹ کا جو کاروبار ہے اسے بند کیا جانا چاہیے, اور خدا کے لیے آپ لوگ حق کے ساتھ کھڑے ہوئیے. آپ مہدی علی کاظمی کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا چاہتے نا, مت ہوئیے. آپ حق کے ساتھ کھڑے ہو, اللہ کے حکم کے ساتھ کھڑے ہو. عجیب اگر آپ پوسٹیں لگا کر اور کبھی سعودی عرب اور کبھی ایران کے مسائل کو بیچ میں ڈال کر اور عجیب و غریب باتیں کر کے پلیز انتشار نہ پیدا کریں. آپ لوگ سنی شیعہ کے مسائل نہ پیدا کریں, آپ لوگ صحیح رپورٹنگ کریں, اور اس کے اندر یہ تفرقے بازی اور ان چیزوں کو ڈال کر ایک آگ لگانے کی کوشش مت کریں. لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں, اور اللہ سے ڈریں اور توبہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ایسا وقت جو ہے کسی پر نہ لائے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.